إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے آپ کے روبرو سورہ عبس کی کچھ آیتیں تلاوت کی ہیں، جن میں اللہ تبارک و تعالی نے قیامت کی ہولناکی کا نقشہ اور قیامت کا منظر بیان کیا ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، جب کانوں کو بہرا کر دینے والی قیامت آئے گی، تو اس دن ہوگا یہ کہ یوم یفر المرء من اخیہ، آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، و امیہ و بنیہ، آدمی اپنی ماں سے بھاگے گا، اپنی بیوی سے بھاگے گا، اپنے بچوں سے بھاگے گا. لکل امرئ منہم یوم اذن شأن یغنی، اس لیے کہ اس دن ہر شخص کو بس اپنی فکر لاحق ہوگی جو اسے دوسروں کے بارے میں سوچنے سے بے نیاز کر دے گی، نفسی نفسی کا عالم ہوگا. دیکھیے، ان آیتوں میں قیامت کی منظر کشی کی گئی ہے، قیامت کی ہولناکی کو بیان کیا گیا ہے. قیامت جب آئے گی تو کیا عالم ہوگا، کیا حال ہوگا، اس کی تصویر کشی کی گئی ہے. اور آج کے خطبے میں ان آیتوں کو پڑھ کر گفتگو شروع کرنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ یقین کیجئے، کرونا وائرس کے سائے میں انسانی زندگی کی حالت بھی کچھ یہی ہو چکی ہے. سچ کہوں تو دنیا بھر میں جو حالات ہیں، ہمارے ملک میں جو حالات ہیں، تو ان حالات کے لیے اس سے بہتر تعبیر نہیں ہو سکتی کہ ہم سب قیامت سے پہلے قیامت کا سما دیکھ رہے ہیں، ہم سب قیامت سے پہلے قیامت کا منظر دیکھ رہے ہیں. گویا قیامت کبری سے پہلے دنیا میں قیامت صغرا برپا ہو گئی ہو. موت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہیں، اپنے چاروں طرف دیکھ رہے ہیں، اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں موت کو، اپنے دائیں دیکھ رہے ہیں موت کو، اپنے بائیں دیکھ رہے ہیں موت کو. کبھی اس گلی میں، کبھی اس گلی میں، اڑوس پڑوس میں موت ہماری آنکھوں کے سامنے ہر دن. کتنی جانوں کا خاتمہ ہو رہا ہے، پچھلے دنوں ذرا جائزہ لو، کتنے عزیزوں کو ہم نے کھویا ہے، کتنے رشتہ داروں کو ہم نے کھویا ہے، کتنے دوست و احباب کو ہم نے کھویا ہے، کتنے جاننے پہچاننے والوں کو ہم نے کھویا ہے، ہمارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں کو کھویا ہے، ہمارے ساتھ اس مسجد میں حاضری دے کر نماز پڑھنے والوں کو کھویا ہے. موت ہماری اور آپ کی آنکھوں کے سامنے چکر لگا رہی ہے، موت کا تماشا صبح و شام دیکھ رہے ہیں، شب و روز دیکھ رہے ہیں، لیل و نہار دیکھ رہے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، ہر ملک دیکھ رہا ہے، اور ہر ملک کا، دنیا کے ہر خطے کا ہر انسان دیکھ رہا ہے.
حضرات اس چیز نے ہر جگہ نفسی نفسی کا عالم, آپ نے قیامت کے بارے میں اہل علم جب بھی گفتگو کرتے ہیں یہ جملہ ضرور سنا ہوگا کہ روز قیامت نفسی نفسی کا عالم ہوگا. دیکھو یہ نفسی نفسی کا عالم آج ہمارے سامنے ہے. آج انسان کو بس اپنی فکر ہے میرا کیا ہوگا, میرا کیا ہوگا, کہیں مجھ پر تو کرونا وائرس کا حملہ نہیں ہو جائے گا, کہیں میری زندگی خطرے میں نہیں پڑ جائے گی, کہیں میری زندگی کا خاتمہ نہیں ہو جائے گا. انسان کو اس صورتحال نے نفسی نفسی کے عالم میں مبتلا کر رکھا ہے. اور اللہ نے قیامت کے بارے میں جو کہا, یوم یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابی و صاحبتہ و ابی, قیامت آئے گی آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا, ماں کو دیکھ کر بھاگے گا, باپ کو دیکھ کر بھاگے گا, بیوی کو دیکھ کر بھاگے گا, بیٹے کو دیکھ کر بھاگے گا. آج یہ منظر ہماری آنکھوں کے سامنے ہے. جب کرونا وائرس سے وفات شدہ باپ کی لاش کو دیکھ کر بیٹا بھاگ رہا ہے, کرونا وائرس سے وفات شدہ بھائی کی لاش کو دیکھ کر بھائی بھاگ رہا ہے, کرونا وائرس سے وفات شدہ شوہر کی لاش کو دیکھ کر بیوی بھاگ رہی ہے, کرونا وائرس سے وفات شدہ رشتہ دار کی لاش کو دیکھ کر رشتہ دار بھاگ رہا ہے, کرونا وائرس سے وفات شدہ دوست کی لاش کو دیکھ کر دوست بھاگ رہا ہے. قیامت سے پہلے قیامت کا سما جو ہے ہمارے سامنے ہے. اور حضرات ان حالات میں شکر گزاری کا ایک بہت بڑا پہلو ہے, شکر گزاری کا ایک بہت بڑا پہلو ہے, اور وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ کہ اللہ رب العالمین کا مجھے آپ ہم سب کو شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے کرونا وائرس کی اس آزمائش سے گزار کر ہم سب کو جیتے جی دنیا ہی میں دنیا کی حیثیت بتا دی. ہمارا جو مال ہے, ہماری جو دولت ہیں, ہمارے جو بنگلے ہیں, ہماری جو گاڑیاں ہیں, ہمارے جو عہدے ہیں, ہمارے جو منصب ہیں, ہماری جو کرسیاں ہیں, ہماری جو عزت ہے, ہماری جو شہرت ہے, رب العالمین نے جیتے جی دنیا کی حیثیت ہماری آنکھوں کے سامنے کھول کر رکھ دی. یہ اللہ رب العالمین کی شکر گزاری کا مقام ہے. قرآن کہتا ہے کہ بیشتر انسانوں کو دنیا کی حیثیت مرنے کے بعد قیامت کے دن سمجھ میں آئے گی, کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا. اس دن انسان کو سمجھ میں آئے گا, اس دن انسان کو یاد آئے گا کہ دنیا میں جو 50 سال 60 سال 70 سال زندگی گزار آیا ہوں, ایک صبح تھی جو گزار آیا ہوں یا ایک شام تھی جو گزار آیا ہوں, قیامت کے دن انسان کو دنیا کی زندگی کی حیثیت معلوم ہوگی. شکر ہے پروردگارہ ہم جیسے غافل انسانوں کو متنبہ کرنے کے لیے, جیتے جی تو نے ہمیں دنیا میں ہی دنیا کی حیثیت بتا دی, جیتے جی تو نے دنیا ہی میں دنیا کی قیمت ہمیں بتا دی. آج ہم سب ماننے پہ مجبور ہیں, یہاں کا عیش عارضی ہے, یہاں کی راحت عارضی ہے, یہاں کا آرام عارضی ہے, یہاں کی نعمت عارضی ہے, یہاں کی خوشی عارضی ہے, یہاں کی عزت عارضی ہے, یہاں کی دولت عارضی ہے, یہاں کا حسن عارضی ہے, یہاں کی ترقی عارضی ہے, یہاں کا جمال عارضی ہے, یہاں کا کمال عارضی ہے, یہاں سب کچھ عارضی ہے اور ختم ہونے والا ہے. یہ سبق انسانوں کو اس آزمائش نے دیا ہے. المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا. مال اولاد بیٹے یہ سب بس دنیاوی زندگی کا سامان ہے, دنیاوی زندگی کی رونق ہے. الباقیات الصالحات اعمال صالحہ باقی رہنے والی نیکیاں یہ میرے اور آپ کے انجام کو بنانے کے لیے سب سے بہتر چیز ہے. آج حضرات انسان کو سمجھ میں آ رہا ہے کرونا وائرس کے اس امتحان سے گزرتے ہوئے جس کے پاس جتنی دنیا ہے وہ اتنا ہی زیادہ پریشان ہے. لکھپتی پریشان ہے تو اس سے زیادہ پریشان کروڑ پتی ہے, اس سے زیادہ پریشان ارب پتی ہے. جس کے پاس جتنا سامان ہے وہ اتنا ہی زیادہ آج پریشان ہے. اور انسان کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ زندگی کے سفر میں جس مسافر کے پاس سامان جتنا کم ہوگا اسی کا سفر آسان ہوگا اور منزل تک پہنچنا اسی کے لیے آسان ہوگا. اور زندگی کے سفر میں جس مسافر کے پاس جتنا زیادہ سامان ہوگا, جو سامان سے لدا ہوا ہوگا, اس کے لیے زندگی کا سفر بڑا مشکل ہو جائے گا. آج انسان کو سمجھ میں آ رہا ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. دنیاوی زندگی یاد رکھو دھوکے کا سامان ہے.
آج انسان کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرة الا قلیل، آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی، دنیا کا ساز و سامان کوئی حیثیت نہیں رکھتا، یہ متاع قلیل ہے، یہ متاع قلیل ہے، وقتی سامان ہے اور تھوڑا سا سامان ہے. واللہ محترم بھائیو، محترم بھائیو، دنیا کی حیثیت کو سمجھنے کے لیے اس سے بہتر وقت نہیں آئے گا ہماری زندگی میں. دنیا کیا ہے، دنیا کیا کرتی ہے، دنیا سے ہمارا تعلق کیسا ہونا چاہیے، کتنا ہونا چاہیے، دنیا کو کس نظر سے دیکھنا چاہیے، دنیا کو کیسے برتنا چاہیے، ان سب حقائق کو سمجھنے کے لیے اس وقت سے بہتر وقت ہماری زندگی میں شاید نہیں آئے گا. سمجھ جاؤ دنیا کیا ہے. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ تنہائیوں میں دنیا سے مخاطب ہو کے کہتے تھے، یا دنیا غری غیری، یا دنیا غری غیری، فقط طلقت کی البت، اے دنیا جا مجھے دھوکہ نہ دے، جا کسی اور کو دھوکہ دے، میں تیری حیثیت کو جان چکا ہوں، میں تیری حیثیت کو پہچان چکا ہوں، اس لیے میں نے تجھے تین طلاقیں دے دی ہیں، مجھے دھوکہ نہ دے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، فرماتے تھے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، دنیا کی مثال بدکار عورت جیسی ہے. کیا مثال دی، دیکھیے، دنیا کی مثال بدکار عورت جیسی ہے، زانی عورت جیسی ہے، وہ کسی سے کبھی زندگی میں وفاداری نہیں کرتی، آج کسی کے پاس تو کل کسی کے پاس، کہا دنیا کی حیثیت بھی بالکل ایسی ہی ہے، آج کسی کے پاس، کل کسی کے پاس، پرسوں کسی کے پاس. اس لیے محترم بھائیوں، جس سچویشن سے ہم گزر رہے ہیں، جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، دنیا کی حیثیت کو، دنیا کی قیمت کو پہچاننے کے لیے، جاننے کے لیے اس سے بہتر وقت نہیں ہو سکتا ہے. انسان ہمیشہ سے دنیا کے ساتھ بڑی وفاداری کرتا آیا ہے، وہ دنیا کے ساتھ وفاداری کرتا ہے، مال کے ساتھ وفاداری کرتا ہے، دولت کے ساتھ وفاداری کرتا ہے، اسباب دنیا کے ساتھ وفاداری کرتا ہے. انسان نے ہمیشہ سے دنیا کے ساتھ وفاداری کی، پر اس دنیا نے ہمیشہ سے انسان کے ساتھ غداری کی. انسان وفاداری کرتا ہے، دنیا ہمیشہ اس کے ساتھ غداری کرتی ہے، پر یہ غداری انسان کو کب سمجھ میں آتی ہے؟ جب موت کا لمحہ ہوتا ہے، موت کا فرشتہ سرانے کھڑا ہوتا ہے، تب انسان کی آنکھیں کھلتی ہیں اور تب اسے معلوم ہوتا ہے کہ فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرة الا قلیل وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. اس لیے رب العالمین قرآن میں ہم سب کو دعوت دیتا ہے، فرماتا ہے، یا ایها الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شیئا ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. اے لوگو، ڈرو اپنے رب سے اور ڈرو اس دن سے جس دن نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا. وَلَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ. اور یاد رکھو، اللہ کا وعدہ برحق ہے. فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا، دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور شیطان دھوکے باز اللہ کے سلسلے میں کہیں تمہیں دھوکے میں مبتلا نہ کر دے. انسان کہتا ہے میرا مال، میرا مال، میری دولت، میرے بنگلے، میری ترقی. پیارے نبی فرماتے ہیں، یقول ابن آدم مالی مالی، انسان کہتا ہے میرا مال، میرا مال. وَهَلْ لَكَ مِن مَالِكَ إِلَّا مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتُ أَوْ لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتُ أَوْ تَصَدَّقْتَ فَأَمْضَيْتُ. میرا مال، میرا مال کہنے والے انسان، تیرا مال تیرے بنگلے نہیں، بینک بیلنس نہیں، حقیقت میں تو جو کہتا میرا مال، میرا مال، تیرا مال کتنا ہے جانتا اور کون سا ہے؟ تین ہی چیزیں ہیں جو تیرا مال ہے، باقی جتنا کچھ تیرے پاس ہے وہ سب دوسروں کا مال ہے. ہے تو تیرے پاس مگر دوسروں کا، تیرا کتنا ہے جانتا ہے؟ میں اکل دفاع نہیں، جو تو نے کھایا کھا کے گلا دیا. او لبستفا بلیت، پہنا پہن کے پرانا کر دیا.
او تصدقت فامزید، یا صدقہ کیا اور آخرت میں توشے کے طور پہ آگے بھیج دیا. سن لے انسان، بس یہی تیرا مال ہے، اس کے علاوہ یہ گاڑیاں، یہ بنگلے، یہ جائیداد، یہ پراپرٹی، یہ عہدے، یہ منصب، یہ کرسیاں، یہ ترقیاں، یہ سب تیرا مال نہیں، سب کچھ یہیں چھوڑ کے جانا ہے، خالی ہاتھ جانا ہے. اس لیے محترم بھائیو، جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، آنکھیں کھول دینے والے حالات ہیں، آنکھیں کھول دینے والے حالات ہیں. جو شخص آج بیدار نہ ہو، وہ پھر کبھی بیدار نہ ہوگا. جو آج نہ جاگے، وہ کبھی پھر نہیں جاگ سکے گا. جو آج سبق حاصل نہ کرے، وہ پھر کبھی سبق حاصل نہیں کر پائے گا. جو آج عبرت نہ پکڑے، وہ کبھی عبرت نہیں پکڑ پائے گا. جو آج اپنا محاسبہ نہ کر لے، وہ کبھی پھر اپنا محاسبہ نہیں کر سکے گا. اور جو آج سچے دل سے توبہ نہ کر لے، اسے زندگی میں شاید پھر کبھی توبے کی توفیق نہیں ملے گی. اس لیے کہ ایسے کٹھن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ایسے کٹھن مراحل سے ہم گزر رہے ہیں، ایسی کٹھن آزمائش سے ہم گزر رہے ہیں. وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون. اے اہل ایمان، تم سب کے سب اللہ کی جناب میں توبہ کرو تاکہ کامیاب ہو جاؤ. يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا. اے ایمان والو، اللہ کی جناب میں ایک خالص توبہ کرو، سچی توبہ کرو، توبہ نصوح کرو. یاد رکھو، اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون. لوگوں سے ان کے حساب کا وقت بہت قریب آ پہنچا ہے، حساب کی گھڑی بہت قریب آ پہنچی ہے، اور حال یہ ہے کہ وہ غفلت میں منہ موڑے جا رہے ہیں. غفلت میں ان کی زندگی گزر رہی ہے، غفلت میں ان کے شب و روز گزر رہے ہیں، غفلت میں ان کے لیل و نہار گزر رہے ہیں. اس لیے کہ شیطان انہیں سلا رہا ہے تھپکیاں دے دے کر کہ ابھی قیامت دور ہے، ابھی موت دور ہے، ابھی قبر کا مرحلہ بہت دور ہے، ابھی عیش کرو، آرام کرو. نہیں، اللہ کہتا ہے وَلْتَنْدُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ. جسے تم دور سمجھتے ہو، وہ دور نہیں، وہ آنے والا کل ہے، وہ آنے والا کل ہے. قبر آنے والا کل ہے، موت آنے والا کل ہے، قیامت آنے والا کل ہے. ہوشیار ہو جاؤ، بیدار ہو جاؤ. عقل مند انسان وہ ہے جو وقت سے پہلے تیاری کرتا ہے اور تیار رہتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آنے والے قیامت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آنے والے قبر کے مرحلے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور کرونا وائرس کی اس آزمائش سے جو سبق رب العالمین ہم سب کو دینا چاہتا ہے، اللہ وہ اسباق، وہ عبرتیں حاصل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو غفلت کی نیند سے بیدار کرے. اللہ ہمارے دلوں کو بیدار کر دے، ہمارے ضمیر کو بیدار کر دے. ہم سب کو نفس کا محاسبہ کر کے سچی توبہ کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب العالمين.